اللهم رب محمد صلى عليه وسلم اللهم رب محمد صلى عليه وسلم نحن عباد محمد صلى عليه وسلم الله رب محمد صلى عليه وسلم پیش نظر بنو بہا سجدے کو دل ہے بے قرار پیش نظر بنو بہا سجدے کو دل ہے بے قرار روکیے سر کو روکیے روکیے سر کو روکیے ہاں یہی امتحان ہے پڑھیے صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد کعبے کے در کے سامنے مانگی ہے یہ دعا فقط کعبے کے در کے سامنے مانگی ہے یہ دعا فقط ہاتھوں میں حشر تک رہے ہاتھوں میں حشر تک رہے دامن مصطفیٰ فقط پڑھیے صلی علی نبینا صلی علی نبینا صلی علی محمد طیبہ کی سیر کو چلے قدموں میں ان کے جان دے طیبہ کی سیر کو چلے قدموں میں ان کے جان دے دفن ہو ان کے شہر میں دفن ہو ان کے شہر میں ہے یہی التجا فقط پڑھیے صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد الحمدللہ یہ محفل ایصال ثواب کی محفل ہے اور اللہ تبارک و تعالی ایسی اولاد سب کو عطا فرمائے جو اپنے والد کے ایصال ثواب کے لیے ہر طرح سے کوششیں کرے اللہ تبارک و تعالی ہمارے شہزاد بھائی کے علم و عمل میں اور برکت عطا فرمائے آمین اپنے والد گرامی مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے عظیم الشان محفل ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام کیا اللہ تبارک و تعالی اس کی خوب برکتیں ان کو عطا فرمائے اور ان کے والد کی قبر پر کروڑا کروڑ رحمتوں برکتوں کی بارش نازل فرمائے اور ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے تمام احباب توجہ کے ساتھ تشریف فرما رہیے یہ عظیم الشان محفل ہے ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل ہے اور آپ ایصال ثواب کی محفل میں ہیں تو اب سے لے کر آخر تک جتنی بار بھی سبحان اللہ کہیں ایصال ثواب کی نیت سے اللہ کی رضا کے لیے کہتے رہیے ایک مرتبہ کہہ دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر یہ وہ صیغے ہیں جن پر ایک مرتبہ ان کو ادا کرنے سے 10 درجات بلند ہو جاتے ہیں آئیے اس سفر پر تصور میں روانہ ہوتے ہیں کہ جس کے لیے ہر دل تڑپتا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں جلد از جلد مکہ مدینہ شریف کی زیارت عطا فرما کعبے کی رونق
غم سے اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھو وہ کعبہ دیکھو دیکھو تو دیکھے جاؤں برابر اللہ اکبر اللہ اکبر تجھکو خدا نے چوما ہے تجھکو میرے مصطفیٰ نے بھیجا ہے جنت سے تجھکو خدا نے چوما ہے تجھکو میرے مصطفیٰ نے اے حجر اسود تیرا مقدر اے حجر اسود تیرا مقدر اللہ اکبر اللہ اکبر بولو اللہ اکبر اللہ اکبر اور کہیے سبحان اللہ کعبہ شریف کے سامنے حاضر ہیں سیدھے ہاتھ کے رکن اسود ہے الٹے ہاتھ کے رکن یمانی بیٹھے ہیں تسبیح پڑھ رہے ہیں اللہ اکبر کچھ لوگ طواف کر رہے ہیں بسم اللہ اللہ اکبر چوم لیتے ہیں اس کو سلام کہتے ہیں تسبیح پڑھنے والے کہہ رہے ہیں اللہ اکبر طواف کرنے والے کہہ رہے ہیں اللہ اکبر پکار اٹھا مؤذن مؤذن نے کہا فجر کا اب صبح کا ماحول سنیے
ट्रैफिक अभी चला नहीं, दुकानें भी खुली नहीं, सब हरम की तरफ रवा दमा है और एकदम फजर का वक्त हो गया। तो क्या माहौल था वो जहन में रह गया, सुनिए। बख्शीश के तालिब पे अपना करम कर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। कह दिया ईसाले सवाब के लिए, अल्लाह की रिजा के लिए एक मर्तबा और कही है। अब सुने, सारे नबियों के ओहदे बड़े हैं, मेरे आका दम सब जुदा है। सारे नबियों ओहदे बड़े हैं,
امام صفِ انبیاء ہے، ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے، وہ امام صفِ انبیاء ہے، ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے، سارے سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں، میرے آقا کم سب جدا ہے، کوئی لفظوں حد ہے تو کیا ہے، کوئی لفظوں میں کیسے بتا دے، ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے، بڑوں سے سنا ہے صرف اللہ ان سے بڑا ہے، ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے صرف اللہ ان سے بڑا ہے، سارے سارے نبیوں کے عہدے بڑے میرے آقا سب جدا ہے، نام جنت کا تم نے سنا ہے، نظارہ کیا ہے، نام جنت تم نے سنا ہے، میں نے اس کا نظارہ کیا ہے، میں یہاں سے تمہیں کیا بتا دوں، میں یہاں سے تمہیں کیا بتا دوں، شہر طیبہ کی گلیوں میں کیا ہے، میں یہاں سے تمہیں کیا بتا دوں، میں یہاں سے تمہیں کیا بتا دوں، شہر طیبہ کی گلیوں پیارا موسم وہاں کا، کتنی پرکیف ساری فضا ہے، تم میرے ساتھ خود چل کے دیکھو، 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 گرد طیبہ بھی خاک شفا ہے، تم میرے ساتھ خود چل کے دیکھو، گرد طیبہ بھی خاک شفا ہے، چھیڑتا ہوں میں بھی
تذکرہ مدینے کا کھل رہے گئے لب ایسے در کھلا مدینے کا چھیڑتا ہوں میں بھی اب تذکرہ مدینے کا کھل رہے گئے لب ایسے در کھلا مدینے کا آسمان کی خواہش ہے میں زمین بن جاؤں جب سے اس نے دیکھا ہے مرتبہ مدینے کا جب سے اس نے دیکھا ہے مرتبہ مدینے کا جانے ہم کہاں ہوتے جانے ہم کدھر جاتے ہم کو جو نہیں ملتا آسرا مدینے کا ہم کو جو نہیں ملتا آسرا مدینے کا پوچھتا ہے جب کوئی آپ کا وطن کیا ہے دل جواب دیتا ہے لکھ لکھ پتا مدینے کا دل جواب دیتا ہے لکھ پتا مدینے کا پتا مستقل ان کی چوکھٹ بتا ہو میرے معبود یہ التجا ہے کوئی پوچھے کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں باب جبریل میرا پتا ہے کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں باب جبریل میرا پتا ہے سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں میرے آقا منصب جدا